شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان شهر رمضان أنزل فيه القرآن هدى للناس رمضان شروع ہو رہا ہے اس سے پہلے کچھ باتوں کا آپ کو خیال کرنا رمضان سے پہلے سب سے پہلے تو آپ کو اپنے مال اور اپنی غذا کی پاکیزگی کا خیال کرنا ہے کہ حرام غذا اپنے جسم کے اندر نہ جائے حرام غذا وہ آپ کے جسم میں نہیں جانی چاہیے بلکہ ایک چیز اور بھی ہے خود کو رمضان کے لیے فارغ بھی کریں فارغ آیت اللہ دستگاہ نے اپنی کتاب استعاذہ میں شیراز کے نان بھائیوں کا واقعہ لکھا کہ ایسے افراد ہوا کرتے تھے کہ جو تندور پہ جب روٹیاں نہیں لگانے جاتے تھے تو حدیث قصہ پہلے پڑھتے تھے باب ابو ہو کر روٹیاں لگاتے تھے کہ یہ مومنین کے جسموں میں غذا جائے گی تو ایسے ان کے اثرات ہوتے اور بہت سے نان بھائیوں کا واقعہ بھی انہوں نے لکھا ہے کہ ان کی کوشش یہ ہوتی تھی ظاہر ہے پورے رمضان کتنا مشکل ہے تندور کے آگے بیٹھ کر روٹیاں لگانا کتنا روزہ لگے گا اس کو تو بہت سے جو اس قابل نہیں پاتے تھے اپنے آپ کو رمضان کے روزے کہیں سے نہ چھوٹ جائیں تو عام دنوں میں زیادہ محنت کر کے وہ پیسے زیادہ حاصل کر لیتے تھے اور تاکہ ماہ رمضان میں اپنے آپ کو بالکل فارغ کر کے گھر پہ آرام کریں اور روزے رکھیں زمانے طالب علم میں ہم کتنے ایسے دیندار نوجوانوں کو دیکھتے تھے کہ جو رمضان میں ظاہر ہے پڑھائی بھی اس انداز سے نہیں ہو پاتی کالج اور یونیورسٹی جانا بھی اس طرح سے نہیں ہوتا تو وہ بہت ساری چیزیں ایسی تھے پہلے سے ذرا پہلے مہینوں میں زیادہ پڑھ لیتے تھے اپنے کالج کی پڑھائی تاکہ اس مہینے میں اپنے آپ کو فارغ کر کے عبادت کی طرف اپنا رجحان کو لگاتے تھے اور علم حاصل کرنے میں اپنے رجحان کو لگاتے تھے صرف اس وجہ سے کہ یہ رمضان پھر آ کر نکل جائے گا پھر پورے 11 مہینے کے بعد اتنی عظیم سعادت ہمیں حاصل ہوگی اس بات کو کیوں اس مہینے کو کیوں ضائع کریں اس انداز تو بہرحال پہلی تو چیز یہ کہ اپنے مال کی پاکیزگی کا خیال کرنا ہے تو غذا جسم میں ایسی نہ جائے دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی حرام اس مہینے میں نہیں ہونا چاہیے یعنی یہ نہ ہو کہ حلال سے تو اپنے آپ کو روکا ہوا جیسے کہا جاتا ہے نا کہ پانی پینا حلال تھا کہ آسو ٹھیک ہے رمضان میں روزے کی وجہ سے حرام ہوا حلال کھانا کھانا حلال تھا رمضان میں روزے کی وجہ سے حرام ہوا یعنی یہ نہ ہو کہ حلال سے تو اپنے آپ کو روکے ہوئے ہیں مثلاً ایک گلاس سے کھا پی نہیں رہے اور روزہ کھلتے مثلاً حرام فلمیں دیکھی جا رہی ہیں بہت سے لوگ پوری پوری رات کے صبح فجر تک جاگ رہے ہیں کیا کریں اب حرام فلمیں دیکھ رہے ہیں حرام موسیقی اس کے اندر سن رہے ہیں فحش مناظر ان کی آنکھوں کے سامنے سے ہو رہے ہیں فاحشہ عورتوں کے انٹرویو اور جو ٹی وی کے اوپر آ رہے ہیں وہ گھنٹوں بیٹھ کر آپ سن رہی ہیں اپنی روحانیت بھی اور رمضان میں زیادہ ہو گئی تھی روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کے انٹرویو سننے کی وجہ سے بس ان کی شکلوں کو دیکھنے سے بھی آپ کی روحانیت میں کمی واقع ہوتی آپ بیٹھ کر دیکھ رہی ہیں سن رہی ہیں وہ اثرات انسان اپنے اندر جذب کرنے لگتا ہے غیر محسوس انداز میں برے لوگوں کو دیکھنے کی وجہ سے حرام فلمیں اس طرح سے دیکھ رہی ہیں یعنی حلال چیزوں سے بچایا ہوا ہے اور حرام کے اندر مبتلا ہوا ہے جسے کہا جاتا ہے نا گڑ کھاویں اور گلگلوں سے پرہیز کریں جو پرانا ایک محاورہ بھی تھا ٹھیک ہے ویسے تو ابھی گلاب جامن چمچم کھا کر آئے اور اس کے بعد جب چائے آ رہی ہے تو اس میں کینڈل ڈال کر پی رہے ہیں مثلا تو یہ والی جو صورت حال ہے یہ نہیں ہونے تیسری بات یہ کہ مسائل فقہ کی صحیح طور پر معرفت اس مہینے میں جو آپ نے مسائل حاصل کیے ہوئے بھی ہیں مجھے نہیں پتا کہ آج آپ لوگوں کو باقاعدہ ایک استقبال رمضان کے حساب سے شاید آج آپ کو ایک وہ دیا جائے گا ایک سوال نامہ کہ اپنی معلومات آپ اپنی چیک کریں کہ آپ کتنی رمضان اور مسائل کے روزے اس میں اہم ترین مسئلے لکھے ہوئے وہ آپ جائیں کتابوں سے منگا لیں علماء سے پوچھیں اگر آپ نے واقعی اس کو اچھی طریقے سے حل کر لیا پوچھ کے حل کرنا کتابوں کو منگا لیں ایک دوسرے سے مشورہ لیں جب آپ تھوڑے دن اس کو ایک ہفتے کے اندر حل کر لیں گے پورے رمضان کے صحیح طور پر کتنے ہی مسائل سے آپ کو واقفیت ہو جائے گی اور آپ کو غلطی رمضان کے اندر نہیں ہونے پائے گی آپ سے تو مسائل کی صحیح طور پر معرفت ہونی چاہیے جو مسئلے پہلے جس کو پتا بھی ہے اس کو چاہیے کہ وہ تہذیب مسائل اپنے نوٹس یا ایسے ضرور سے کیسے وغیرہ لے کے اپنے ان کو ریوائز کرے
بار بار، کیونکہ ظاہر ہے ہر دفعہ کوئی نئے نئے مسئلے تو نہیں آتے چلے جائیں گے، رمضان کے وہی مسئلے ہیں جو ہمیشہ سے ہیں اور کتابوں میں ہیں اور جو عمومی طور پر پیش آتے ہیں، تو ان کو ریوائز بھی کرنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ بھائی ہاں یہ تو ہم نے سنے ہوئے پچھلے سالوں میں، تو اب ہمیں کوئی ضرورت نہیں، انسان بھول جاتا ہے، متوجہ نہیں ہوتا۔ تو ایک تو یہ، تو اس سے پہلے آپ کو ان چیزوں کا خیال کرنا ہے۔